بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد مبارك وسلم سب لقب پاک ہے سب نام ہے نامی تیرے سب لقب پاک ہے سب نام ہے نامی تیرے روشنی لکھتی ہے اسماء گرامی تیرے روشنی لکھتی ہے اسماء گرامی تیرے اور میرے الفاظ فقط عز بیاں کا اظہار میرے الفاظ فقط عز بیاں کا اظہار کعب و حسام تیرے سادی و جامی تیرے کعب و حسام تیرے جامی و سادی تیرے اللہ رب العزت کا فضل و احسان اور اس کا شکر کہ ہمارا آپ ایک بار پھر جلوس محمدی میں شریک ہے آقا کی آمد آمد کا جشن منا رہے ہیں سرکار کی آمد آمد کی خوشی منا رہے ہیں یقین جانو مسلمانوں یہ اس آقا کی آمد آمد کا جلوس ہے کہ اگر اللہ کو اپنے حبیب کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو اس کائنات کو وجود نہ بخشا جاتا اگر آج کے دن اللہ کو وہ پیارا حبیب نہ آتا تو یہ کائنات موجود نہ ہوتی نہ یہ سورج ہوتا نہ یہ چاند ہوتا نہ یہ ستارے ہوتے اور نہ یہ کائنات ہوتی اس پوری کائنات کی تخلیق اس پوری دنیا کی تخلیق زمین سے لے کر آسمان تک جو کچھ ہے وہ رسول کے ذمہ ہے اور مجھے کہنے دیا جائے کہ یہ زمین و آسمان کی بات تو ایک طرف چاند اور ستاروں کی بات تو ایک طرف باقی تمام چیزوں کی باتیں تو ایک طرف اور اگر موسیٰ کو کہیں ملا کا خطاب ملا تو رسول کے ذمہ میں رسول کے صدقے میں جس رسول کے وسیلے سے آج تمہیں ایمان ملا ہے آج تمہیں اللہ کی معرفت ہوئی ہے اسی رسول کی آمد آمد کا جشن منا رہے ہو اسی رسول کا میلاد منا رہے ہو اور یہ ایسا میلاد ہے یہ ایسا جشن ہے کہ ہم اگر اپنی جان دے کر بھی اس جشن کو منائے تو اس کا شکر ادا نہیں کیا جا سکتا اس لیے کہ یہ دل رسول کے لیے دھڑتا ہے یہ جان رسول کے لیے دھڑتی ہے یہ ایمان رسول کے وسیلے سے ہے یہ دین رسول کے وسیلے سے ہے اور اس خدا کی معرفت بھی رسول کی وسیلے سے اس جلوس میں شریک ہو کر جتنا ممکن ہو سکتا ہے اپنی خوشی کا اظہار کیا جائے گا اپنی مسرتوں کا اظہار کیا جائے گا لیکن یاد رکھو مسلمانوں یاد رکھو خوشی کے اظہار کرنے کا طریقہ ہوتا ہے ایسا نہ ہو کہ تمہارے کسی عمل سے تمہارے کسی فعل سے رسول کو تکلیف پہنچے تمہارے کسی کام سے اللہ کے رسول کو تکلیف پہنچے پتہ چلا کہ تم منانے کو یہاں رسول کا جشن آئے تھے لیکن اپنے ایک عمل کی وجہ سے یہ جشن منانا بیکار ہو گیا لہذا جتنا ممکن ہو سکے اس لیے کہ اس سے بڑی خوشی کی بات کسی مسلمان کے لیے نہیں ہو سکتی اور اس موقع پر مسلمان جتنا کر سکتا ہے شریعت مطہرہ کے دائرے میں رہ کر جتنی خوشی منائی جا سکتی ہے وہ آج ہی کر دیتے ہیں آج کے دن ساری خوشی منا دو اپنی ساری محبتوں کا اظہار کر دو اپنی ساری عقیدتوں کا اظہار کر دو اور یاد رکھو کسی
کسی کے بہکاوے میں نہ آنا، کسی کو دیکھ کر کوئی ایسا کام نہ کرنا، کسی کی دیکھا دیکھی کوئی ایسی حرکت نہ کرنا کہ جس سے تمہارے رسول پر آ چاہے، جس سے تمہارے اوپر آ چاہے، جس سے تمہارے اوپر مخالفت کی انگلیاں کھڑی ہوں۔ اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر، اور یاد رکھو مسلمانوں، مومن وہ ہوتا ہے جو اپنی انا کو نہیں دیکھتا، مصطفیٰ کی انا کو دیکھتا ہے۔ ہمیں اپنی انا کو نہیں دیکھنا ہے، مصطفیٰ کی انا کو دیکھنا ہے۔ اللہ کے رسول کو جس کام سے خوشی ہوگی، ہم شریعت مطہرہ میں، شریعت مطہرہ کے دائرے میں رہ کر ہر وہ کام کریں گے۔ ہم یہاں پر نعتے بھی پڑھیں گے، ہم یہاں پر ترانے بھی گائیں گے، ہم یہاں پر جلوس بھی نکالیں گے، اور ہم یہاں پر نعرے بھی لگائیں گے۔ تیار ہیں نعرے لگانے کے لیے؟ تیار ہیں؟ اب تک میں یہ کہتا تھا کہ یہاں جتنا مجمع کھڑا ہے وہ میرے نعرے کا جواب دے، لیکن آج ایک بات اگلی کہہ رہا ہوں، اگر کوئی شرم کے مارے اپنے گھر میں چھپ گیا تو